خاموشی ہر جگہ نہیں اچھی
اور یہ شعر حاضر کرتا ہوں ملازہ فرمالے. کوئی بات ہی رہے نہ محفل میں, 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 ہاتھ اٹھا کر حسن حسین ہاتھ اٹھا کر دے سکتے ہاتھ اٹھا کر حسن حسین کہو, ہاتھ اٹھا کے حسن حسین کہو, ہاتھ اٹھا کے حسن حسین حضرت. مطلب میں نے اشارہ آپ تک پہنچانے کی سعادت حاصل کی.